हिदायत की जरूरत है और आखिरत में निजात की जरूरत है। हुसैन दुनिया में आलम इंसानियत के लिए चराग हिदायत और हुसैन आखिरत में आलम बशरियत के लिए कश्ती निजात। जिस तरह खुद हुसैन दुनिया में चराग हिदायत और आखिरत में कश्ती निजात है, इसी तरह जिक्र हुसैन मजलिस हुसैन दुनिया में चराग हिदायत और आखिरत में जिक्र हुसैन कश्ती निजात। अज़ीज़ान मन परवरदिगार कुरान मजीद में इरशाद फरमा रही है, इन्नमल मुमिनून इख्वा, मोमिन एक दूसरे के भाई वाले। रिश्ते दो कस्म के, एक जिस्मानी रिश्ते हैं एक ईमानी रिश्ते हैं। मरने के बाद तमाम रिश्ते खत्म हो जाए, इसकी दलील क्या है कुरान में? ताऊस यमानी कहता है कि मैंने जब मैं खाने खुदा के तवाफ कर रहा था, मिजाब रहमत के नीचे मेरे एक जवान को जारो पता रोते हुए चेहरा मुझे नजर नहीं आया। खाने खुदा के पर्दे से निपट कर जार कतार रो, आज तक मैंने किसी जवान को इस अंदाज में रोते हुए नहीं देखा। लिहाजा मैंने इंतजार किया कि आखिर ये कौन है। एक दो घंटा इंतजार करने के बाद मैंने देखा इमाम सज्जाद। इमाम सज्जाद मिजाब रहमत के नीचे खाने खुदा के पर्दे से लिपट कर जारो कतार रो रहे। मैंने सवाल किया अपने रसूलुल्लाह, आखिर आपको रोने की क्या जरूरत? आपके पास तीन इम्तियाज है। नंबर एक, आप फर्जंद रसूल हैं। दो, कल कयामत के दिन रसूल खुदा शिफात करेंगे। तीन, खुदा की रहमत रहमत खुदावंदी इतना वसी है जिसका अंदाजा आप नहीं लगा सकते। जिस तरह खुदा की जात इंसान की समझ से बाला कर है, इसी तरह रहमत खुदावंदी भी इंसान की समझ से बाला कर। लिहाजा आप तो इमाम ने हर एक का जवाब दिया, कहा ताऊस यमानी, अगर तुम कहते हो कि फर्जंद रसूल हो, समझ लेना परवरदिगार कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहे हैं क्या, फइज़ा नुफ़िख़ फिस्सूर फला अंसाब बैनहुम वला यतसाअलून। जब कल कयामत के दिन इसराफील दो मरतबा अपने सूर में फूटेंगे, एक मरतबा जब आप सूर में फूकेंगे तो कयामत हो, दुनिया खत्म हो जाए। दोबारा जब इसराफील अपनी सूर में फूकेंगे
لوگ قبروں سے اٹھ جائیں اور محشر کی طرف جائیں گے چل پڑیں گے. تو امام نے یہاں یہ فرمایا دیکھو تابو سے یمانی مرنے کے بعد تمام رشتے ختم ہو جاتے ہیں اور رشتوں کے بارے میں پوچھا نہیں گیا. یہ نہیں پوچھے کہ تم کس کا بیٹا ہو بلکہ مرنے کے بعد نسبت کام نہیں آئے گی. آجی جان بنا نسبت کام نہیں آئے گی. یہ عمل ہے جو انسان کی نجات کا ضامن ہے, کردار ہے جو انسان کی نجات کا ضامن ہے. اب وہ نصر بزنتی امام رضا کے خاص صحابی اصحاب سر اصحاب خاص ہے. جب امام رضا نے سن لیا ابھی نسل بزنتی مدینہ آئے ہوئے ہیں, آپ نے ابھی نسل بزنتی کو بلانے کے لیے کہا کیا کہ اپنا سواری بھیجا, اپنا سواری بھیجا. یہ ابھی نسل بزنتی کے اہمیت کی دلیل ہے کہ امام نے اپنا سواری بھیج کے ابھی نسل بزنتی کو بلایا. امام نے ابھی نسل بزنتی کو اپنے مخصوص کمرے میں ابھی نسل بزنتی کو بٹھا دیا, اپنے مخصوص دسترخوان پہ امام نے ابھی نسل بزنتی کو کھانے کھلایا. امام نے اپنے مخصوص بستر پہ ابھی نسل بزنتی کو سنایا. جب امام دروازے سے نکلنے لگا ابھی نصر بزنتی کے ذہن میں خیال آیا کہ کتنا خوش قسمت ہے کہ امام رضا نے اتنا مجھے پروٹوکول دے دیا, مجھے کل قیامت کے دن کیا غم ہے امام رضا کے ہوتے ہوئے. یہی سوچنا تھا امام نے فرمایا ابھی نسل بزنتی انظر الى عملی, بے شک میں نے تمہیں بہت بہترین انداز میں تمہارے لیے میں نے پروٹوکول دیا, لیکن سمجھ لینا ابھی نسل بزنتی کل قیامت کے دن تمہارے عمل ہے جو تمہاری نجات کا ضامن ہے, کردار ہے جو انسان کو بچا سکتے ہیں, نسبت انسان کا کام نہیں آئے گا. ایک دو ابھی نسل تو یہاں پہ امام سجا نے کیا فرمایا تب اسے یہاں اگر تم کہتے ہو کہ فرزند رسول تو سمجھ لینا مرنے کے بعد نسبت ختم ہو جائے. مرنے کے بعد یہ عمل ہے جو انسان کی نجات کا ضامن ہے. عزیزان دو اگر تم کہتے ہو کہ کل قیامت کے دن رسول خدا ہماری شفاعت کریں گے, لیکن پروردگار قرآن مجید میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ کل قیامت کے دن محمد ہو آل محمد فقط اور فقط ان کی شفاعت کر سکتے ہیں جن سے اللہ راضی ہوا, ہر کسی کی شفاعت نہیں کریں گے, فقط ان کی شفاعت کریں گے جن سے اللہ راضی ہو. تین تو اس زمانے اگر تم کہتے ہو کہ خدا کی رحمت تو سمجھ لینا پروردگار کی رحمت کل قیامت کے لیے ان لوگوں کے لیے جن کی زندگی عمل صالح پہ گزار دیا. لہذا سورہ عصر میں ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم والعاص قسم ہے عصر کی ان الانسان تمام انسان گاتے میں جا رہے ہیں,
مگر وہ لوگ ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات مگر وہ لوگ نجات پائیں گے جو ایمان لائے اور ایمان کے ساتھ ساتھ عمل ساتھ انجام عزیزان من پروردگار نے قرآن مجید میں جہاں جہاں ایمان کا ذکر کیا ہے وہاں وہاں پہ اللہ نے ایمان کے ساتھ عمل ساتھ کام کیا لہذا حلوہ حلوہ دیکھ کر مویدہ نہیں ہو جائے گا حلوہ بنانے کی ضرورت ہے لہذا اب کتابوں سے ہمارے خدا کی رحمت ان کے لیے ہے جن کی زندگی عمل صالح پہ گزار گیا تو عزیزان رشتے دونوں سن رہے ایک جسمانی رشتے ہیں ایک ایمانی رشتے ہیں مرنے کے بعد جسمانی رشتے ختم ہو جائے یہ نہیں پوچھیں گے کہ یہ کس کا بیٹا لیکن ہاں مثلا آپ اور میرے درمیان کیا رشتہ ہے کوئی اس کا بھر سے ہے کوئی خبروں سے ہے کوئی فرمان سے ہے کوئی رونوں سے ہے کوئی رشتہ نہیں لیکن ہاں ایک رشتہ ہے جس نے آپ اور مجھے ایک ہی چھت کے نیچے جمع کیا ہے وہ رشتہ محبت آل محمد ہاں یہ رشتہ لہذا مرنے کے بعد تمام رشتے ختم ہو جائیں گے مگر ایک رشتہ ہے جو دنیا میں بھی کام آئے گا اور مرنے کے بعد قبر میں بھی کام آئے گا وہ رشتہ محبت آل محمد ہے یہی رشتہ ہے جو آپ اور میرے لیے نجات کا ضامن ہے یہاں پر وہ دیوار قرآن مجید میں کیا فرمایا انما المؤمنون اخوة مؤمن ایک دوسرے کے بھائی بھائی تو عزیزان امام صادق صلی اللہ علیہ وسلم امام صادق علیہ السلام کا فرمان ہے کہ امام کے مومن ایک دوسرے کے بھائی بھائی جب بھائی بننے لگے ہوئے تو ظاہر بات ہے آپ کچھ حقوق بھی ایک مومن کا دوسرے مومن کے اوپر سات واجب ہوتے ہیں ان میں سے ایک اہم حق جس کی طرف پروردگار نے قرآن مجید میں اشارہ کیا ہے وہ کیا ہے فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ مومن ایک دوسرے کے بھائی بھائی لہذا مومن کے اوپر حق یہ ہے کہ فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ اگر دو مومن کے درمیان اختلافات پڑ گئے اگر دو مومن کے درمیان جھگڑے ہو گئے تو تیسرے مومن کا اوپر واجب ہے ان دونوں مومن کے درمیان مصالحت قائم کر اختلافات کو ختم کر لہذا پروردگار نے ان لوگوں کے لیے جو لوگ مصالحت کے لیے قدم اٹھاتے ہیں اصلاح کے لیے قدم اٹھاتے ہیں جھگڑے اور اختلافات کو کم کرنے کے لیے قدم اٹھاتے ہیں دشمنی کو کم کرنے کے لیے قدم اٹھاتے ہیں ان کے لیے جو اجر اللہ نے مقرر کیا ہے وہ اجر بے مثال بے مثال میں صرف تین چار
آج ان کا ذکر کرتا ہوں. کن کے لیے؟ ان کے لیے جو مصالحت کے لیے، دوستی کے لیے، محبت کے لیے قدم اٹھاتے ہیں، اختلافات کم کرنے کے لیے قدم اٹھاتے ہیں. معصوم کا فرمان ہے اللہ کو جو قدرے سب سے زیادہ پسند. اور اسی طرح دو قدم اللہ کو سب سے زیادہ پسند. دو قطرے اللہ کو سب سے زیادہ پسند. ایک وہ قطرہ ہے جو شہید کا قطرہ ہے. جب شہید خدا کی راہ میں اپنی جان کو قربان کرتے ہیں، جب شہید کا پہلا قطرہ زمین پہ گر جاتا ہے، اللہ کو وہ قطرہ سب سے زیادہ پسند. ایک. دو، ایک وہ قطرہ جب ایک جوان جس کی خواہشات عروج پہ ہیں، اپنی تمام خواہشات کو ٹھکرا کر رات کی تاریکی میں خوف خدا میں جب ایک جوان آنسو بہانے لگتا ہے، اس کا وہ قطرہ ہے جو اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے. دو قدم اللہ کو سب سے زیادہ پسند. دو قدم، ایک وہ قدم جب مؤذن اذان دیتے ہیں، آپ اپنی تمام مصروفیات چھوڑ کر اپنے کاموں کو ٹھکرا کے خدا کی آواز پر لبیک کہہ کر نماز پڑھنے کے لیے جب مسجد کی طرف قدم اٹھا لیتے ہیں، وہ قدم اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے. یہ قدم اللہ کو پسند. ایک اور قدم ہے جو اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے عزیزان. کب؟ جب ایک مومن دو مومن کے درمیان اختلافات کو کم کرنے کے لیے جب قدم اٹھا لیتے ہیں، وہ قدم اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے عزیزان. یہ فائدہ. دو عزیزان، ہم سورہ قدر میں پڑھتے ہیں کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ. ہم نے اس قرآن کو شب قدر کی رات نازل. پھر اللہ فرما رہے وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. تجھے کیا پتا لیلۃ القدر کی، شب قدر کی؟ شب قدر انسان کی سمجھ سے، قدر کیا ہوا انسان کی سمجھ سے پاتا ہے. لہذا قدیم علماء شب قدر کی عظمت کو حاصل کرنے کے لیے پورا سال شب قدر منا لیا. ہم ایک رات سے گھبرا جاتے ہیں. قدیم علماء شب قدر کی عظمت کو حاصل کرنے کے لیے سارا سال شب قدر منا لیا. ظاہر بات ہے پورے سال میں ایک رات ضرور شب قدر ہے. شب قدر کی عظمت ہے. وما ادراک ما لیلۃ القدر خیر من الف شهر. یہ شب قدر کی عظمت کی ایک جھلک ہے جو اللہ نے بیان کیا ہے. شب قدر کی عظمت انسان کی سمجھ سے بالاتر ہے. معصوم فرما رہے ہیں جو وہ بندے خدا جو دو مومن کے درمیان اصلاح کے لیے قدم اٹھا لیا، پروردگار
اس بندے خدا کو شب قدر کی عظمت عطا کر دیا جائے گا. یہ فائدہ ہے شب قدر کے. تین جو نے مسارا تیرے قدم اٹھاتے ہیں اس کی حاجت کیا ہے عزیزان؟ عزیزان دنیا میں تین قسم کے مخلوقات ہیں. بعض مخلوقات ہیں جن کو اللہ نے عقل سے بنایا، بعض مخلوقات ہیں جن کو اللہ نے بادشاہ سے بنایا، بعض مخلوقات ہیں جن کو اللہ نے عقل بھی دی اور خواہشات بھی. وہ انسان اس کائنات میں افضل ترین مخلوق فرشتے ہیں جن کو اللہ نے فقط عقل سے بنایا، جو دن رات خدا کی تسبیح ہو تقدیر کرتے ہیں. تمام ملائکوں میں چار ملائکہ ہے جو سب سے افضل ملائکے ہیں، جبرائیل، اسرافیل، عزرائیل، میکائیل. یہ چار ملائکے ہیں جو سب سے افضل ہیں. ان چار ملائکوں میں جبرائیل سب سے افضل ملائکہ ہے، جس کو سید الملائکہ کہتے ہیں، جسے اللہ نے امین وحی بنا دیا. لہذا اس کا لہذا آپ کو پتا چلا کہ جبرائیل کا مقام کیا ہے. جبرائیل کا مقام کیا ہے آپ کو پتا چلا. اب عزیزان تعجب کی بات ہے، جبرائیل علیم رسول خدا کی بارگاہ میں تشریف فرما، آپ فرماتے ہیں یا رسول اللہ اے کاش میں بھی بشر ہوتا، اے کاش میں بھی بشر ہوتا. جبرائیل اگر آپ بشر ہوتے تو کیا کرتے، تو کیا کرتے؟ تو آپ فرماتے ہاں اگر میں بشر ہوتا اپنی نماز کو مومنین کے ساتھ مسجد میں با جماعت ادا کرتے، یعنی مسجد میں اپنی نماز کو جماعت کے ساتھ پڑھنے کا مقام اتنا بلند ہو کہ جبرائیل اس مقام کی تمنا کر. دو، اگر میں بشر ہوتا تو مؤمنین کے درمیان جن کے درمیان اختلافات موجود ہیں ان اختلافات کو کم کرنے کے لیے مصالحت کے لیے قدم اٹھاتا، یعنی پروین مصالحت کے لیے جو لوگ قدم اٹھاتے ہیں اختلافات کو کم کرنے کے لیے جو لوگ قدم اٹھاتے ہیں ان کا مقام اتنا بلند ہے جبرائیل اس مقام کی تمنا کر رہے ہیں. لہذا بس آخری مصالحت کے برکات کیا ہے، پروردگار کو سب سے زیادہ نفرت جھوٹ سے، سب سے زیادہ نفرت جھوٹ سے. لہذا قرآن نے جھوٹ بولنے والوں پر اللہ نے واضح انداز میں لعنت بھیجی، فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین. بس پروردگار کو سب سے زیادہ جس گناہ سے اللہ کو نفرت ہے وہ جھوٹ. لہذا اللہ نے قرآن مجید میں جھوٹ بولنے والوں پر لعنت بھیجی. لیکن ہاں جب مصالحت کا مقام آ جاتا ہے اصلاح کے لیے، دشمنی کو کم کرنے کے لیے، نفرتوں کو کم کرنے کے لیے آپ جھوٹ بولتے ہیں. فرض کریں آپ اور میرے درمیان اختلاف ہے، دشمنی ہے، تیسرا بندہ آگے کہتے ہیں یار آج میں نے ان کے سامنے آپ کے بارے میں برا بلا نظر
زلزل يا دو زلو دو مزلزل مجانا دي حدي باري سيسنا بي دي آغا صاحبه سينا لیکن آغا صاحب سے اسے کوئی سے نمسی سے رہے زرمت کے آغا جو حدی سے زر مزر داما یعنی زر سکتا نا چیز رہی یا آغا جو حدی سے اتنا یعنی ستر جو اسے تانسل اتنا ستر جو ماشاءاللہ زر کو لحمو بھی نہیں جرے کھو سنتا ہمیں جرے کھو چامل میں پھن جرے آغا سیرے بارے یہ سے تعلیم دے جرے دی غزونی وجہ سے کہا دو حجی لنگی بری چیزوں جو دشمنی کم سو اختلافات پہ کم سو نفرت پہ کم سو لہٰذا پروردگار اس مقام پہ جوڑ بولنے والے کو اللہ پسند کیا ہے مجھے یہ جھوٹ پسند ہے جس چیز سے خدا سب سے زیادہ نفرت کا اظہار کرتے ہیں جب مصالحت کا مقام آئے تو سلوات پڑھو اللہ نے مصالحت کے خاطر جھوٹ بولنے کو پسند کیا ہے بس ایک مومن کا دوسرے مومن کے اوپر حق کیا ہے ایک حق یہ ہے کہ اگر اختلافات ہو تو آپ قدم اٹھائیں کہ ان اختلافات کو کم کر دیجیے یہ آپ کے اوپر واجب ہے فاصلے ہوا اصلاح کرنا اختلافات کو کم کرنا مصالحات ایجاد کرنا آپ کے اوپر واجب ہے عزیزان ایک چیز آپ غافل نہ رکھے یہ نہ کہ آنگا لچی خدا سے بندے پہ چلنا ہے ہس کے قیامت ہی اللہ یا ننگا لٹن بھئی کہ کفون درمیان اختلافات سوزن پا چھانا تدیب پا مصالحات بھی آئین پا لیکن کیا یہ قدم کیا بڑھن سرے ہس کے محصر ہی خدا سے آنگا نا لچی زرے پھانسے اپنے پوری بس آخر ایک اور حق کا ذکر آخری ایک اور حق ایک مومن کا دوسرے مومن کے اوپر کیا ہے احترام احترام ایک دوسرے کی عزت کا خیال رکھیں ایک دوسرے کی حرمت کا خیال رکھیں رسول خدا خانہ خدا کی طواف کر رہے ہیں ابن عباس صاحب بیٹھے ہوئے رسول خدا کے اندر طواف کر رہے ہیں اتنے میں رسول خدا نے فرمایا اے خدا کے گھر کتنا عظیم ہے تیرا مرتبہ کتنا محترم ہے نہ تنہا مسلمان بلکہ کفار بھی جب اس گھر کے پاس آتے ہیں حرمت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اس گھر کے احترام کرتے ہیں ابن عباس نے پوچھا یا رسول اللہ اس کائنات میں کوئی ایسا مخلوق ہے جس کی حرمت خانہ خدا کی حرمت سے زیادہ ہو تو اس نے کہا ہاں مومن کی حرمت خانہ خدا کی حرمت سے ایک ہزار مرتبہ بالا تر ہے لہذا مومن مومن کے احترام پانچ لوگ ہیں جو محترم ہیں ان کا احترام ہم سب پر فرض ایک مومن کا احترام دو استاد کا احترام قربان اللہ میں تباہ کرا محسوم کا فرمان ہے اگر تم اپنی علم میں برکت چاہتے ہو استاد کا احترام کریں استاد کا احترام کریں اللہ میں تباہی آپ کے دوست کہتے ہیں کہ میں آغا صاحب کے ساتھ ایک دفعہ عیسائی قبرستان سے گزر رہا ہوں آغا صاحب کے ساتھ ہم دونوں عیسائی قبرستان سے آپ گزر رہے تھے اتنے میں اچانک
اللہ میں تبا گئی اپنا جوتا اتار لیا جوتا اتار لیا میں نے کہا حاصل کیا ہو گیا آپ نے جوتا اتار لیا کہا جو سامنے جو قبر ہے نا یہ میرے انگلش کے ٹیچر کے قبر ہے انگلش کے ٹیچر کے قبر ہے لہذا اس استاد کی احترام میں میں نے اپنا جوتے اتار لیا برکت پہنچانا اس لیے کہ ہم اپنے استاد کا احترام تین عالم کا احترام عالم کا احترام امام صادق علیہ السلام نے جب سلمان کا نام لیا تو نہیں کہا سلمان فارسی آپ نے فرمایا سلمان محمد جبکہ سلمان تو فارسی آپ نے کیوں کہا سلمان آخر سلمان کے اندر وہ کون سی خصوصیت تھی جس نے سلمان کو اتنا بلند کیا کہ امام صادق نے سلمان محمد ہی کہہ کر یاد کیا کون سی خصوصیت چار خصوصیت جس کے نتیجے میں اللہ نے سلمان کو محمدی بنایا فارسی نہیں رہا محمدی ہوا کیا چار خصوصیت ایک خصوصیت آل محمد سے محبت دو معاشرے کے غریب طبقے سے محبت امیر کل ماشاء اللہ ادا محبت شوہر شرب و ترب و نالا کل جانا بے شار کو کرو سہولو سلمان کی خصوصیت یہ ہے کہ معاشرے کے غریب طبقے سے آپ محبت کرتے تھے معاشرے کے غریب طبقوں کے ساتھ آپ کا آنا جانا تھا ہم تو امیروں کے پاس جانے کی عادت گار رحمت ہوئے گار رحمت ہوئے تین سلمان کو علم سے محبت چار سلمان کو علم والوں سے محبت علم والوں سے پانچ چار پانچ لوگ محترم ایک چرم محترم ہے جن کے بال سفید یقین کریں وہ محترم ہے اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے ہمارا کارکن خدا نے لے کے پسند ہے لہذا دعائے رجب ہوں دعا بحل جی خدا یا یعنی سنگینی چھارکا ماہور ہوگا پھر گیس پہ آپ کارکن ماہور لگتا سنا یعنی میں ڈھوزا بھی مکر ہوں چہار سردار محترم نام سمیم محترم نا لیکن کربلا یاد رب پانی ناسو شہید بیس بچا مچھو شہید کو اجنازی کرتا کا حضرتا جب زو جانا لوگ پرنسا کرنس زو جانا کرتا کرتی زو جانا لیزو جناب علی یوزہ آئے دو ربا حسین ریشی اکرتے ہیں جن کی در زباب اس کے لئے آچین کرتے ہیں چی مدد شاہد غریبان الغریب کل چل انتہے اللہ اکبر حبیب ابن مظاہر زرد چل آشور اللہ نہ عباس خیلی حسن تن عباس حسن نہ حسن ممکن ہے عباس امام حسین خیمی صاحب پہلے جنگ باری مشاہر ایسا پہلے نہ عباس علی حسین خیمی مطلب چانہ ملا عباس دیکھو سمجھو ملا سم ممکن عباس خیموں میں پاسدارے بیندر تو سامنے نہ خیموں اکانڈ ریتان ملا عباس مطلب
مستین حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اخر بعد داش اخر کر نا پاگر ہی نا ہمارا مسکر چوس ما یا مسکر پر سے جو ہے ما لچ تو اب با سنگ کل بود نے کا گو یا سن پر یاد دلی چھک ما سر نے ابا سر ما یا صاحب کل سارا عباس اگر زینب درم مٹا سر نام را عباس یہ شجاعت پر تزین لے بنی آن پر یاد بنیت زر بنا عباس جی بزن بن حبیب آخر اللہ نماز سو مید درم عباس زندہ یاد درم اکبر زندہ یاد ملا آج کے یا وقت پر ایٹے ہو گئے یا وقت پر عباس زندہ میں حسین سا زندہ میں اکبر اللہ اکبر جنت آوری ملا تپے او مفو زرد جو تپو زندگی سجد زینب کسن کو لے سوار کری سجد سونا یمر میون زرد اب ملے تپو بسی نام عبز زینب یمر او ملا زینب کسن بھی مرچو کو لے سوار کیا نمزن وار بوز وہی در کرنار بہو زینب پنتانی ہے مز خدا بارگاہ دعا پر زر بن دے نقاب پبے سوار پر نوا پبے سے آپ نقاب پر لے نگا تجل بھی ہوئے زینا یا لبا بابا حسن مکو بنے لگا زینا دلو یا آرام بس نقوبا کے پاس دارے پر سر اللہ اکبر شاید یا وقت پدب تک با کہ دشمن کو لیسے چین خیلے نے چھوڑے تاندر از مسکینہ نکتا زینب اس سکینہ تار تازن بزر میں انہیں تو جو بیوار سکینہ اللہ سے چھوڑ جرزر بنا سکینہ سے بزر میں انہیں تو جو یعنی جس پہ نظر بزر جس پہ نظر کسل جو مرا کسل جو مد مادو فمین یا بیلبسن چوپت چنجو یا ہن جو سے یا ہن یا سر بنا سکینہ سے چوکر دار بچوں مقتل رن روانا چاہوں زینہ دے کسل بھی ہو سکینہ یا دار چاہتے زر بنا سکینہ سے کسل بھی ہو لن چچو یا یہ کسل بھی ہو سکت پیا بیلبس کو لچو پانے لیکن مدد آئے باپ سے بیلبس دو یوں میں مالے آسانی نے اللہ حافظ اللہ حافظ